شیخوپرہ ڈی پی او غازی محمد صلاح الدین کی خصوصی ہدایت پر ڈی ایس پی ٹریفک پولیس مقصود احمد لون نے شہریوں میں مفت مارک تقسیم کیے۔ حالیہ کرونا وائرس کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام ٹریفک سٹاف کو سرجیکل گلوز مہیا کیے اور تمام سٹاف کو احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کرنے کا حکم بھی دیا۔